أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء، سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق. صدق اللہ العظیم. محترم سامعین کرام اور محترم ناظرین، ابھی آپ لوگوں کے سامنے سورہ آل عمران کی ایک آیت کی تلاوت کی گئی ہے، آیت نمبر 181. اب یہاں سے کنکلوڈنگ جو ہے آیات ہیں. تو یہود کی ایک گستاخی کا یہاں پر ذکر. اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن مجید میں نفاذ شریعت کے لیے بار بار مطالبہ کرتا تھا کہ خرچ کرو، خرچ کرو اور اللہ تعالیٰ کو قرض دو. تو اس کو جو ہے ان لوگوں نے مذاق کا ٹاپک بنا لیا. اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ قرض مانگ رہا ہے تو اللہ تعالیٰ کا خزانہ خالی ہو گیا ہے، اور ہم لوگوں سے قرض مانگ رہا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم لوگوں کے پاس خزانہ ہے. تو اس کو ان لوگوں نے مذاق کا ٹاپک بنا دیا، جبکہ اللہ تعالیٰ نے یہ انکریج کرنے کے لیے اس طرح کا وارڈنگ استعمال کیا کہ تم میرے راستے میں خرچ کر رہے ہو گویا کہ مجھ پہ قرض ہے. یعنی جس طرح قرض آدمی لازماً لوٹاتا ہے، ویسے ہی میں لازماً تم کو آخرت میں لوٹا کے دوں گا. لیکن ان لوگوں کو وہ ایک مذاق کا ٹاپک بنا لیے. لقد سمع اللہ قول الذین قالوا، یقیناً اللہ تعالیٰ نے سن لی ان لوگوں کی بات جنہوں نے کہا، کیا کہا؟ ان اللہ فقیر، بے شک اللہ تعالیٰ فقیر ہے. ونحن اغنیاء، اور ہم مالدار ہیں. تو یہ لوگ نجی محفل میں ایسی باتیں کرتے تھے تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ تم سمجھ رہے تھے کوئی نہیں سنا، میں سن لیا ہوں. سنکتب ما قالوا، اور عن قریب ہم لکھ لیں گے اس کو جس کو جو چیز انہوں نے کہا ہے. یعنی اس کو معاف نہیں ہونے والا ہے، اس کو میں لکھ کے رکھوں گا. وقتلہم الانبیاء بغیر حق، اور ان کا انبیاء کرام کو ناحق قتل کرنا، یہ بھی ہم نوٹ ڈاؤن کر کے رکھیں. پھر ونقول ذوقوا عذاب الحریق، پھر ہم کہیں گے چکھو جلانے کا عذاب کا مزہ. یعنی یہ گستاخی کر رہے ہو تو اب آخرت میں یعنی جلنے کا عذاب دیا جائے گا، تو اس کا مزہ چکھنا پڑے گا. پھر وہاں پر چیخو گے، چلاؤ گے، معاف کر دیجئے یہ وہ، تو کہا جائے گا ذالک بما قدمت ایدیکم، یہ اس وجہ سے ہے کہ تمہارے ہاتھوں نے یہی آگے بھیجا ہے. دنیا میں یہی کیے تھے تو اب تمہارے آگے آیا ہے. اوان اللہ لیس بذلام للعبید، اور یہ کہ اللہ تعالیٰ بندوں پر ظلم کرنے والا نہیں ہے. بندے خود ظلم کی دعوت دیں تو وہ ایک الگ بات ہے. تو ایک تو یہ ان لوگوں کی گستاخی تھی، ایک ان لوگوں کے جو ہے جھوٹ کو اللہ تعالیٰ نے بے نقاب کر دیا. وہ کیا کہ یہ لوگ اپنے نوجوانوں کو، بچوں کو اور کم سمجھنے والے لوگوں کو کہتے تھے کہ ان پر ایمان لانا ضروری نہیں ہے. کیوں؟ کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم لوگوں کو ایک کرائٹیریا دی ہوا ہے کہ کس رسول کو ماننا، کس کو نہیں ماننا ہے. تو اس میں اللہ تعالیٰ نے ہم لوگوں کو لکھ کے دیا ہے کہ اگر کوئی رسول آئے تو وہ صدقہ پیش کرے جس کو آگ اوپر سے آ کر کے کھا جائے، بھسم کر دے، تو پھر اس رسول کی بات ماننا ہے، نہیں تو نہیں ماننا ہے. تو یہ رسول تو ایسا صدقہ پیش ہی نہیں کرتے ہیں کہ جس کو اوپر سے آگ آ کر کے کھا جائے، تو پھر کیسے مانیں گے؟ تو اللہ تعالیٰ نے کہا یہ جھوٹ بات ہے. الذین قالوا ان اللہ عہد الینا، وہ لوگ جنہوں نے کہا کہ بے شک اللہ تعالیٰ نے ہم سے عہد لیا ہے. کیا عہد لیا ہے؟ کہ اللہ نومنا لرسول، کہ ہم کسی رسول پر ایمان نہیں لائیں، حتی یاتینا بقربانن، یہاں تک کہ وہ ہمارے پاس ایسی قربانی لے کر کے آئے، تاکلہ النار، جسے آگ کھا جائے. تو یہ پہلے زمانے میں قربانی ایسی ہی دی جاتی تھی، جس کو بھی قربانی دینا ہے، آپ جو ہے اناج دیں، کچھ بھی دیں، تو آپ آسمان کے نیچے لا کر کے رکھ دیں. اب اوپر سے ایک آگ آتی جیسے میزائل گرتا ہے، اب وہ اس کو بھسم کر دیتی، تو سمجھ جائیے کہ اللہ تعالیٰ کے ہاں آپ کی قربانی قبول ہو گئی. اور اگر وہ
ویسے ہی پڑھا کا پڑھا رہ گیا تو سمجھ جائیے کہ اللہ کے یہاں ریجیکٹ ہو گیا. تو حابیل قابیل میں ایسے ہی دونوں نے قربانی پیش کیے تھے, ایک آنکھ کو آنکھ کھا گئی اور دوسرے کو نہیں کھائے, تو پھر دونوں لڑنے لگے. تو انہوں نے کہا اپنے نوجوانوں سے کہ ہم لوگوں سے اللہ تعالیٰ نے عہد لیے ہوا ہے کہ ہم کسی بھی رسول کی بات نہیں مانیں گے جب تک کہ وہ ایسی قربانی نہ پیش کرے جس کو آنکھ آ کے کھا جائے. قل, تو آپ کہیے, قد جاءکم رسول من قبلی, یقیناً رسول آئے تھے مجھ سے پہلے بھی تمہارے پاس, بالبینات, واضح دلائل کے ساتھ, وباللذی قلتم, اور اس چیز کے ساتھ بھی جو تم مانگ رہے ہو کہ ایک ایسی قربانی پیش کیجئے جس کو آگ کھا جائے. تو فلما قتلتموہم, تو ان لوگوں کو تم لوگوں نے کیوں قتل کیے, ان کنتم صادقین, اگر تم لوگ اپنے اس دعوے میں سچے ہو تو ان کو بھی تو نہیں چھوڑے. یعنی یہ بنی اسرائیل جو ہے انبیاء کرام کو بے درک قتل کر دیتے تھے. تو اللہ تعالیٰ نے کہا کوئی ایسا وعدہ نہیں تھا, اور جس زمانے میں یہ قربانی کا اسٹائل تھا تو وہ رسول پیش کیے تھے, وہ نبی پیش کیے تھے, لیکن پھر بھی تم لوگ ان کی بھی بات نہیں مانے. اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ تسلی دے رہے ہیں کہ فَإِن كَذَّبُوكَ, اگر یہ لوگ آپ کو جھٹلا رہے ہیں, تو فَقَدْ كُذِّبَ رَسُولٌ مِّن قَبْلِكَ, تو آپ سے پہلے بھی بہت سارے رسولوں کو جھٹلایا گیا ہے. یہ کوئی نئی بات نہیں ہے. کسی رسول کے لیے ہٹو بچوں کا نعرہ نہیں لگتا ہے, کسی رسول کے لیے جو ہے گلے میں ہار نہیں ڈالا جاتا ہے, مخالفت ہی کی جاتی ہے, ان کو جھٹلایا ہی جاتا ہے. جاؤ بالبینات, وہ لوگ واضح دلائل کے ساتھ آئے تھے, والزبر, اور صحیفوں کے ساتھ آئے تھے, والکتاب المنیر, اور روشن کتاب کے ساتھ آئے تھے, لیکن پھر بھی لوگ نہیں مانے. تو آپ بھی کتاب لے کر کے آئے ہیں, آپ بھی شریعت لے کر کے آئے ہیں, تو لوگ نہیں مان رہے ہیں, تو کوئی نئی بات نہیں ہے, یہ ہمیشہ ایسا ہی ہوا ہے. لیکن کل نفس ذائقۃ الموت, ہر نفس کو موت کا مزہ چکھنا ہے. تو اس کے بعد جو ہے کس نے مانا کس نے نہیں مانا, تو اس کا رزلٹ آؤٹ ہو جاتا ہے. تو ہر نفس کو موت کا مزہ چکھنا ہے, یعنی آپ کو بھی چکھنا ہے, آپ کے مخالفین کو بھی چکھنا ہے. وَإِنَّمَا تُوَفَّوْنَ أُجُورَكُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ, تو بلا شبہ تم لوگوں کو پورا پورا اجر دے دیا جائے گا قیامت کے دن. یعنی دنیا جو ہے وہ دار الجزا نہیں ہے کہ آپ کو تکلیف پہنچی آپ کو انعام دے دیا جائے, کسی نے گستاخی کی اس کو پنشمنٹ دے دی جائے, نہیں. یہ سب جو کچھ بھی ملنا ہے وہ کہاں ملنا ہے, قیامت کے دن. تو وَإِنَّمَا تُوَفَّوْنَ أُجُورَكُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ فَمَن زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ, تو جو دور کر دیا گیا آگ سے, وَأُدْخِلَ الْجَنَّةِ, اور داخل کر دیا گیا جنت میں, فَقَدْ فَاز, تو یقیناً وہ کامیاب ہو گیا. تو قیامت کے دن اصل یہ ہے کہ جس جو آگ سے بچ گیا اور باغ میں چلا گیا وہ کامیاب ہو گیا. وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ, اور دنیا کی زندگی نہیں ہے مگر دھوکے کا سامان. تو آدمی اس سے دھوکہ کھا جاتا ہے اور رسول کو جھٹلانے لگتے ہیں. تو یہ اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دی اس طرح سے. اب مسلمانوں کو بھی اللہ تعالیٰ نے تسلی دی, صحابہ کرام کو. لَتُبْلَوُنَّ فِي أَمْوَالِكُمْ وَأَنفُسِكُمْ, اے مسلمانوں, ضرور بالضرور تم لوگ بھی آزمائے جاؤ گے, فی اموالکم وانفسکم, اپنے مالوں میں اور اپنے جانوں میں. یعنی جان سے بھی جا آزمایا جائے گا, مال کے ذریعے سے بھی آزمایا جائے گا. وَلَتَسْمَعُنَّ مِنَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِن قَبْلِكُمْ, اور یقیناً تم ضرور سنو گے ان لوگوں کی طرف سے جنہیں تم سے پہلے کتاب دی گئی تھی, اور وَمِنَ الَّذِينَ أَشْرَكُوا, اور ان کی طرف سے بھی جنہوں نے شرک کیا ہے. ضرور سنو گے, کیا سنو گے ان کی طرف سے؟ اذن کثیرہ, بہت زیادہ اذیت دہ باتیں. یعنی ان کے طرف سے آپ لوگوں کو کمنٹس برداشت کرنے پڑیں گے, اہل کتاب کی جانب سے بھی اور مشرکین کی جانب سے بھی. وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا, لیکن اگر تم لوگ صبر کرو, وَتَتَّقُوا, اور تقوا کے روش اختیار کرو, فَإِنَّ ذَلِكَ مِنْ عَزْمِ الْأُمُورِ, تو بلا شبہ یہ ہمت کے کاموں میں سے. تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یعنی کنکلوڈنگ آیتیں ہیں نا, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی تسلی دے دیے اور صحابہ کرام کو بھی تیار کر دیے کہ یہ سب تو سننی پڑے گی, کھری کھوٹی سننی پڑے گی, اس کے بعد آپ ڈٹ کے مقابلہ کریں گے تو آپ کی فتح ہوگی.
وَإِذَا أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ، اور یاد کرو جب اللہ تعالیٰ نے عہد لیا تھا ان لوگوں سے جنہیں دی گئی ہے کتاب، یعنی اہل کتاب سے اللہ تعالیٰ نے عہد لیا تھا. کیا عہد لیا تھا؟ کہ لَتُبَيِّنُنَّهُ لِلنَّاسِ، کہ تم لازماً لوگوں کے لیے اسے بیان کرو گے. اولا تکتمونہ، اور تم لوگ اسے چھپاؤ گے نہیں، یعنی کتاب کو بیان کرو گے اور لوگوں سے چھپاؤ گے نہیں. آج بھی آپ دیکھ لیجئے، لوگوں سے قرآن کو چھپایا جاتا ہے، بیان نہیں کیا جاتا ہے. بس کہتے ہیں کہ اوپر اوپر جو ہے تلاوت کر لو، ثواب لے کر کے آگے نکل جاؤ. اندر جھانکنے کی ضرورت نہیں کہ اس میں کیا ہے، اندر جھانکو گے جھمیلے میں پڑ جاؤ گے. پھر یہ رسپانسبلٹی، وہ رسپانسبلٹی، وہ رسپانسبلٹی، اتنا مگز ماری کرنے کی کوئی ضرورت نہیں. ٹچ کرو رمضان میں، تلاوت کرو، ثواب لو، آگے بڑھو. جب نماز پڑھنے ہی سے جنت مل جا رہی ہے تو پھر دعوت دینے اور جو ہے دوسرے سے الجھنے کی کیا ضرورت ہے؟ تو یاد کرو جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے اہل کتاب سے عہد لیا تھا کہ تم لازماً اسے بیان کرو گے لوگوں کے لیے اور اسے چھپاؤ گے نہیں، لیکن ان لوگوں نے عہد کرنے کے بعد کیا کیے؟ فانا بزوہ ورا ظہورہم، انہوں نے اس کو اپنے پیٹ کے پیچھے ڈال دیا. اوش ترو بھی سمنن قلیلہ، اور اس کے ذریعے سے تھوڑی سی حقیر سے قیمت کما لیے. فبے سمائش ترون، تو کتنا برا ہے جس سے وہ خرید کرتے ہیں. آج بھی آپ دیکھ لیجئے، قرآن سے لوگوں کو جو ہے علماء کرام دور رکھتے ہیں پبلک کو، کہ کہیں یہ ایجوکیٹڈ نہ ہو جائیں، تو ان کو جو ہے اپنے حساب سے نچانا مشکل ہو جائے گا. کہیں اتنے پڑھے لکھے نہ ہو جائیں کہ پھر جو ہے باپ کا جنازہ خود پڑھانے لگے، بچی کا نکاح خود پڑھانے لگے، تو پھر کہیں گے قرآن خوانی سے کیا فائدہ ہے، تو پھر یہ ہے ہمارے جو ہے انکم یہ ہو جائے گا. ابھی تو فاتحہ کرانے سے ہو جاتا ہے، کیونکہ جاہل جپٹ ہے تو کہتے ہیں فاتحہ کرا لو، قرآن خوانی کرا لو، میلاد کرا لو، جلسہ کرا لو، یہ سب انکم کے سورس ہیں. اب یہ اگر ایجوکیٹڈ ہو گئے، وہ دینی تعلیم جو ہم جانتے یہ بھی جاننے لگے، تو پھر تو یہ ہم کو ویلو نہیں دیں گے، پھر ہمارا سورس آف انکم کٹ جائے گا. تو اس کے لیے جو ہے ایک، اب یہ ایک بہت ہی اہم بات آ رہی ہے. لا تحسبن الذین یفرحون بما آتوا، آپ ہرگز گمان نہ کریں ان لوگوں کو. لا تحسبن الذین، آپ ہرگز گمان نہ کریں ان لوگوں کو، یفرحون بما آتوا، جو خوش ہوتے ہیں، اتراتے ہیں اس پر جو انہوں نے کیے ہیں. یعنی کوئی کام کر دیے، اس پہ بہت اترا رہے ہیں، یہاں پہ بول رہے ہیں، وہاں پہ بول رہے ہیں، یہاں پرچار، وہاں پرچار، نمبر پلیٹ، بورڈ، پمفلیٹ، کہ ہاں ہم نے یہ کیا، اس مدرسے کو یہ ڈونیٹ کیا، یہ مدرسے میں یہ مسجد میں یہ دیے، تو اس پر خوب اترا رہے ہیں. تو آپ نہ گمان کریں ان لوگوں کے بارے میں جو خوش ہوتے ہیں اس پر جو انہوں نے کیے ہیں. نمبر دو، وَيُحِبُّونَ أَن يُحْمَدُوا بِمَا لَمْ يَفْعَلُوا، اور وہ پسند کرتے ہیں کہ ان کی تعریف کی جائے اس پر بھی جو نہیں کیے ہیں. یہ سیاسی لوگوں کا معاملہ، یعنی ستم بالائے ستم. ایک تو یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ منع کیا کہ کچھ کیے ہو تو اس کو بھی ڈھنڈورا پیٹنے کی ضرورت نہیں ہے، تم کو آخرت میں اجر چاہیے ہم دے دیں گے اجر، لیکن ہر جگہ اس کو بولتے رہنا، اس پر دھونس جمانا، ہم نہ رہتے تو یہ مینار نہیں بنتا، ہم نہیں رہتے تو مسجد نہیں بنتی، ہم نہیں رہتے تو مدرسہ نہیں ہوتا، تو یہ ہم چھوڑو. یہ تو ہے کم سے کم کہ کچھ لوگ کرتے ہیں پھر بولتے ہیں، اور کچھ لوگ ایسے ہیں جو کرتے بھی نہیں ہیں پھر بھی کہتے کہ ہماری تعریف ہونی چاہیے اس پہ. روڈ ہم نے بنایا لیکن بولو کہ ہاں انہوں نے ہی بنایا. تو آپ دیکھیں پولیٹیشین وغیرہ جو ہیں تقریر سے پہلے وہ ان کے چیلے چپاٹے مائک پکڑ لیں گے، اب پورے گاؤں میں جتنا کام ہوا سارے گنا دیں گے کہ سب یہی کیے ہیں. اب باہر سے آیا ہوا مہمان کیا جاننے کیا کہ کس نے کیا کیا ہے، یہ پورا جو ہے اس کے ذہن. تو یہ جو ہے عام طور سے پولیٹیشین میں بھی رہتے ہیں، دوسرے لوگوں میں بھی رہتے ہیں، کہ اس پہ بھی کریڈٹ لینا چاہتے ہیں جو نہیں کیے ہیں. جو کیے ہیں اس پہ تو لیں گے ہی لیں گے، جو نہیں کیے ہیں اس پہ بھی لینا چاہتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ کتنا بھی کریڈٹ لگ جائے، ہر واٹس اپ پہ اس کا جو ہے اسٹیٹس گھوم رہا ہوگی یہی نے کرایا ہے، لیکن فلا تحسبنہم بمفازۃ من العذاب، آپ یہ نہ سمجھیں کہ یہ نجات پا جائیں گے عذاب سے. ولہم عذاب علیم، ان کے لیے دردناک عذاب.
تو اس لحاظ سے جو ہے پبلسٹی سے بچنے کی کوشش کرنی چاہیے. وَلِلَّهِ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ, اور اللہ ہی کے لیے ہے زمین و آسمان کی بادشاہت. وَاللَّهُ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ, اور اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے. اب یہاں سے جو ہے یہ آخری رکوع ہے, بلکہ ہاں آخری رکوع ہے, یہ بہت ہی ایمان کو جو ہے جنریٹ کرنے والی آیت ہے. یعنی اگر آدمی محسوس کرتا ہے کہ ہمارے اندر ایمان نہیں ہے تو ایمان کہاں سے آئے گا؟ تو ایمان باہر سے لانے کی چیز نہیں ہے, اندر ہی جو ہے اس کا مٹیریل ہے, اس کو ایکٹیویٹ کرنے کا نام ہے. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اندر ہی تم جو ہے ورک کرو گے تو تمہارے اندر ایمان بڑھتا چلا جائے گا. وہ کیا کرنا ہے یہ دیکھیں, ان نفی خلق السماوات والارض, بے شک زمین و آسمان کی تخلیق میں, وقت اختلاف اللیل والنہار, اور رات اور دن کے الٹ پھیر میں, لآیات لأولی الالباب, بہت بڑی بڑی نشانیاں ہیں عقل مندوں کے لیے. یعنی اللہ تعالیٰ کی معرفت کی بہت بڑی بڑی نشانیاں ہیں, اللہ تعالیٰ کی محبت کی بڑی بڑی نشانیاں ہیں. تو اب یہ ہے کہ زمین و آسمان کی تخلیق ہو یا دن اور رات کو الٹ پھیر ہو, تو اس پر آپ کو ہی غور کرنا ہے. تو آپ تنہائی میں بیٹھیے اور غور کیجیے, زمین کس نے بنائی, آسمان کس نے بنایا, رات کیوں آ رہی ہے, دن کیوں آ رہا ہے, اس میں کس کا فائدہ ہے, کون ایسا کر رہا ہے. تو یہ تو آپ ہی غور فکر کریں گے نا. آپ تنہائی میں بیٹھیے اور غور فکر کیجیے تو آپ لازماً جو ہے اس نتیجے پہ پہنچ جائیں گے کہ کوئی کر رہا ہے, اور کر رہا ہے تو کس کے لیے کر رہا ہے. ہمیں دھوپ کی بھی ضرورت ہے, ہمیں چھاؤں کی بھی ضرورت ہے, ہمیں اجالے کی بھی ضرورت ہے, ہمیں اندھیرے کی بھی ضرورت ہے. کون لالا کے دے رہا ہے 24 گھنٹے میں؟ اس پر غور کرو. تو غور کریں گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ پا جائیں گے کہ بنا ایک ہستی کے یہ ایسا ہو نہیں سکتا, اور اگر اس میں 2-3 ہستی کا اگر رول رہتا تو یہ پاسبل ہی نہیں تھا. تو ایسا نہیں ہے کہ یہ اپنے آپ چل رہا ہے, اور ایسا نہیں ہے کہ 2-4 لوگ چلا رہے ہیں. تو آپ لازماً اس نتیجے پہنچیں گے کہ ایک ہستی ہے جو پورا یہ کام کر رہی ہے. تو ان نفی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار لآیات لأولی الالباب. اب جب اللہ تعالیٰ پا گئے ہیں غور و فکر کے نتیجے میں, تو اب اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ سرا چھوٹنے نہیں چاہیے, اب اس کو ہمیشہ پکڑے رہو, پکڑ کر کے اللہ تعالیٰ سے قریب ہوتے چلے جاؤ. اس کے لیے کرنا کیا پڑے گا کہ ذکر اور فکر دونوں جو ہے ساتھ چلانا پڑے گا تم. اور غور و فکر کرو, اور اللہ کا ذکر کرو, اور فکر کرو, اور ذکر کرو. اس طرح تمہارے اندر ایمان جو ہے تر و تازہ ہوتا چلا جائے گا اور بڑھتا چلا جائے گا. الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلى جنوبهم, وہ لوگ جو اللہ تعالیٰ کو یاد کرتے ہیں کھڑے ہو کر کے بھی, بیٹھے ہوئے بھی, اور لیٹے ہوئے بھی. ایک مرتبہ غور فکر کے نتیجے میں اللہ مل گیا تو اب وہ اللہ تعالیٰ کو ہمیشہ یاد کرتے رہتے ہیں, کھڑے کھڑے بھی, بیٹھے بھی, لیٹے بھی. او یتفکرون فی خلق السماوات والارض, اور پھر غور و فکر کرتے رہتے ہیں زمین و آسمان کی تخلیق میں بھی. یعنی آپ سمجھیے نا کہ آپ کے کھیت کو پانی کی ضرورت تھی اور بارش ہو گئی, تو عقل مند کے لیے بہت بڑی نشانی ہے اس میں کہ بارش کیسے ہو گئی. ہمارے کھیت کو ضرورت تھی, اور بوند بوند ضرورت تھی, اور ٹائم ٹو ٹائم ضرورت تھی, اور بارش پانی کہاں ہے, بمبئی میں سمندر میں, ہمارے کھیت کو یہاں لا کر کے کس نے ڈال دیا؟ تو کسی نے ڈالا ہے, ورنہ پورا بادل ہی اٹھا کے پٹک دیتا تو سب لوگ مر جاتے, برسات میں جو ہے سیلاب ہو جاتا, 4 مہینہ ایک ایک کر کے بوند گراتا ہے, کھارا پانی اٹھاتا ہے, میٹھا پانی آپ کو دیتا ہے. تو اس میں اللہ تعالیٰ کی ربوبیت ہے کہ نہیں ہے؟ تو اللہ تعالیٰ کا شکر ہونا چاہیے کہ نہیں ہونا چاہیے؟ تو آپ ایک ایک چیز میں آپ کھانا کھا کے سو گئے, آپ پتہ چلا کہ پوری انرجی آپ کو مل گئی اور ہضم ہو گیا, آپ آرام سے کام کاج کر کے سو گئے, اور نیند میں کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ نے آپ کو ریفریش کر دیا, اور صبح میں ایک دم تازہ دم اٹھ گئے, اتنی انرجی آ گئے کہ پھر آپ جو 8 گھنٹہ کام کر سکتے ہیں, وہی نیند نہ دے تو آپ کام ہی نہیں کر پائیں. تو اس میں اللہ تعالیٰ کی قدرت نہیں ہے؟ تو ہر جگہ آپ جو ہے آپ کو غور کرنا پڑے گا. الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلی جنوبہم ویتفکرون فی خلق السماوات والارض,
تو جو لوگ یہ دونوں کام شروع کر دیتے ہیں یعنی ذکر بھی کرتے ہیں اور فکر بھی کرتے ہیں تو اس نتیجے پر لازماً پہنچ جاتے ہیں کہ ربنا ما خلقت ھذا باطلا، اے ہمارے رب تو نے اس کارخانے کو بے مقصد نہیں پیدا کیا ہے، اتنی نوازشیں ہیں تو اس کا لازماً تو امتحان لے گا، سوال کرے گا۔ سبحانک تو پاک ہے، فقنا عذاب النار، تو ہمیں آگ سے بچا لے۔ ربنا انک من تدخل النار فقد اخزیت، اے ہمارے رب بلا شبہ جسے تو نے آگ میں داخل کر دیا تو نے اسے رسوا کر دیا۔ وما للظالمین من انصار، اور ظالموں کا نہیں ہوگا کوئی مددگار۔ اب یہ آدمی جو ہے غور و فکر کے نتیجے میں، ذکر کے نتیجے میں، فکر کے نتیجے میں دو باتیں اپنے آپ پہچان جاتا ہے، ایک اللہ تعالیٰ کی معرفت اور آخرت میں سوال جواب۔ کہ اللہ تعالیٰ اتنا دے رہا ہے، اتنا نواز رہا ہے، تو پھر لازماً کوئی مقصد ہوگا، پوچھے گا کہ اتنا ہم دیے تھے تو گن کس کا گائیں، تھینک یو بولے یا نہیں بولے، شکر ادا کیے کہ نہیں کیے۔ تو اللہ تعالیٰ ہے اور آخرت میں سوال جواب ہے۔ اب ایک پرابلم یہ رہتا ہے کہ جو اللہ تعالیٰ ہے، جو سوال جواب کرنے والا ہے آخرت میں، وہ کس چیز سے خوش ہوتا ہے، کس سے ناراض ہوتا ہے، یہ کیسے پتہ چلے گا؟ اتنا تو آپ کا دماغ اپلائی کر رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہے اور لازماً اتنی نعمتیں دے رہا ہے تو پوچھے گا ہی، لیکن اب وہ خوش کیسے ہوگا، یہ تو سوال ہے نا۔ تو اس کے لیے آپ کو گائیڈ لینی پڑے گی، کس کی؟ آپ کو ضرورت پڑ جائے گی رسول کی، کہ کوئی رسول آ کر کے بتائے ہم کو کہ اللہ تعالیٰ کس چیز سے ناراض ہوتا ہے، کس چیز سے خوش ہوتا ہے، کیا کروں تو اس کا شکر ادا ہو پائے گا اور کیا نہ کروں تو اس کا شکر نہیں ہوگا۔ تو وہ اسی کے تلاش میں رہ جاتے ہیں کہ کوئی جو ہے ڈیٹیل ہدایت مل جاتی کہ اللہ تعالیٰ کو کیا پسند ہے کیا ناپسند ہے، تو پھر وہ جو ہے رسول کے منتظر ہو جاتے ہیں۔ اب جس آدمی کے سامنے رسول آ کر کے دعوت دے دیں تو پھر وہ لپک کے قبول کرے گا کہ نہیں کرے گا؟ ربنا اننا سمینا منادی ینادی للیمان، اے ہمارے رب بے شک ہم نے سنا ایک آواز لگانے والے کو کہ وہ آواز لگا رہا تھا ایمان کے لیے، کن آمنو بربکم، کہ ایمان لاؤ اپنے رب پر، تو فآمنا، تو ہم ایمان لے آئے، کیونکہ ہم تو خود ہی تلاش رہے تھے۔ ربنا فاغفر لنا ذنوبنا، تو اے ہمارے رب تو ہمیں بخش دے ہمارے گناہوں کو، وکفر عنا سیئاتنا، اور دور کر دے ہم سے ہماری برائیوں کو، وتوفنا مع الابرار، اور ہمیں وفات دے نیک لوگوں کے ساتھ۔ ربنا وآتنا ما وعدتنا علی رسلک، اے ہمارے رب تو ہمیں ہر وہ چیز عطا کر جو تو نے ہم سے وعدہ کیا ہے اپنے رسولوں کے ذریعے سے۔ ولا تخزنا یوم القیامہ، اور ہمیں رسوا نہ کر قیامت کے دن، انک لا تخلف المیاد، بے شک تو وعدے کے خلاف ورزی نہیں کرتا ہے۔ تو اب جو آدمی اس طرح دعا کرے گا تو اس کی دعا قبول ہوگی یا نہیں ہوگی؟ تو لازماً ہوگی، تو فوراً دعا کا جواب آ گیا۔ فاستجاب لهم ربهم، ان کے رب نے ان کے دعا کا جواب دیا، یعنی قبول، تمہاری دعا قبول ہو گئی۔ کہ انی لا اضیع عمل عامل، بے شک میں نہیں ضائع کرنے والا ہوں کسی بھی عمل کرنے والے کے عمل کو، منکم، تم میں سے، من ذکرن او انثی، چاہے وہ مرد ہو یا عورت ہو، بعضکم من بعض، تم بعض کے ذریعے سے ہو۔ تو فالذین ہاجروا، تو رہے وہ لوگ جو ہجرت کریں گے، واخرجوا، جو ہجرت کیے، واخرجوا من دیارہم، اور جو اپنے گھروں سے نکالے گئے، واؤذوا فی سبیلی، اور میرے راستے میں انہیں تکلیف دی گئی، وقاتلوا، اور وہ لڑے، وقتلوا، اور وہ قتل کر دیے گئے، لاکفرن عنہم سیاتہم، ہم لازماً ان سے ان کی برائیوں کو دور کر دیں گے، وَلَأُدْخِلَنَّهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ، ہم لازماً انہیں داخل کریں گے ایسے باغوں میں جن کے دامن میں نہریں بہ رہی ہوں گی، ثَوَابًا مِنْ عِنْدِ اللَّهِ، یہ بدلہ ہوگا اللہ کے طرف سے، وَاللَّهُ عِنْدَهُ حُسْنُ الثَّوَابِ، اور اللہ ہی کے پاس ہے اچھا وعدہ، اچھا بدلہ۔ تو یہاں پر آپ دیکھ لیجئے کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے جواب دیا کہ کسی بھی عمل کرنے والے کے عمل کو برباد نہیں کروں گا، چاہے وہ عورت ہو مرد ہو، لہٰذا جس نے بھی ہجرت کی ہے، جو بھی اپنے گھروں سے نکالا گیا ہے، جس کو بھی میرے راستے میں تکلیف پہنچی ہے، جو بھی قتل کیا ہے یا قتل ہوا ہے، ہم ایسا کرتے ہیں۔
تو آپ یہ دیکھیں یہ سب نیکی کے کام بتائے گا. اور ہم لوگوں کے یہاں جو ہے دینی راستہ ایسا ہے کہ آپ کو عمر نوح بھی مل جائے تو یہ سب مراحل آئیں گے ہی نہیں. ہمارے یہاں دینی راستہ دین کا راستہ ایسا بتایا گیا ہے کہ آپ 40 سال کے 140 سال بھی دین میں لگ جائیں گے تو ہجرت کی نوبت ہی نہیں آئے گی. قتل اور قتال تو دور کی بات ہے بھائی. یہ گاؤں سے وہ گاؤں, وہ گاؤں سے وہ گاؤں جائیں گے اور اس مسجد سے اس مسجد جائیں گے تو آپ کو ہجرت کرنے پہ کون مجبور کرے گا؟ اور پھر آپ سے لڑنے کون آئے گا؟ تو جب آپ کہیں گے کہ تمہاری نہیں چلے گی اللہ کی چلے گی تب وہ لڑنے آئے گا نا, نکالو اس کو گاؤں سے. اور آپ کہیں گے کہ بھائی مجھے 2 گز زمین دے دو, میں سے نماز پڑھ لوں, اللہ کو سجدہ کر لوں, پوری مارکیٹ تم لے لو, تو وہ کہے گا نا کہ ہاں ٹھیک ہے, اچھی بات ہے نا, 2 اینٹ کی کیا 4 اینٹ کی بنا لو, تم سارے مدرسہ کو مسجد بنا لو, کیا فرق پڑتا ہے؟ تو ہم لوگوں کا جو دینی راستہ جو ہے چالاکی سے ایسا بنا لیے ہیں کہ اس میں نہ آپ کو جو ہے کبھی ہجرت کی نوبت آئے گی, نہ آپ کے بچوں کو آئے گی, نہ آپ کے بچے کو بچوں کو آئے گی. وہ این آر سی کے زد میں آ جائے وہ الگ بات ہے, دینی ایک کاوش کے نتیجے میں نہیں آئے گی. یہ لوگ خطرناک ہے, نکالو ان کو. بلکہ بولیں گے کہ نہیں, یہ لوگ زیادہ صحیح ہیں, ان کو زیادہ زیادہ جو پروموٹ کرو کہ ان سے کوئی خطرہ نہیں, کیونکہ یہ نہ 3 میں نہ 13 میں, یہ زمین سے نیچے آسمان سے اوپر کی بات کرتے ہیں, لہٰذا یہ ہمارے لیے سوٹ کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ آپ دیکھیں یہ آیت غور کیجئے کہ فاستجاب لہم رب منی لاؤسی عمل عامل منکم من ذکر انسا بعض من بعض. لہٰذا یہاں پہ یہ نہیں کہ فلدین سلو وسعمو, یہ سمجھے کہ جو نماز پڑھیں گے, جو زکوٰۃ دیں گے, جو حج کریں گے, جو روزہ رکھیں گے, بلکہ کیا ہے, فلدین حاجرو و اخرجو من دیارہم و اوزو فی سبیلی و قاتلو و قتلو لوکفرنان. تو اب بات سمجھ میں آئے کہ قرآن سے کیوں کہا جاتا ہے کہ ترجمہ کے ساتھ نہیں پڑھو, ورنہ یہ سب پرابلم آ جاتا ہے. وَلَأُدْخِلَنَّهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِ الْأَنْهَارِ, ہمیں لازمًا داخل کروں گا انہیں ایسے باغات میں جن کے دامن میں نہریں بہ رہے ہوں گے, ثوابًا مِنْ عِنْدِ اللَّهِ, اور یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے بدلہ ہوگا, وَاللَّهُ عِنْدَهُ حُسْنُ الثَّوَابِ, اور اللہ اس کے پاس ہے اچھا بدلہ. صحابہ کرام بھی جب اپنے گھر بار چھوڑے تھے تو ان کے کھیت کھلیان کی لڑائی نہیں تھی, زمین جائیداد کی لڑائی نہیں تھی, وہ کس کے لیے تھی؟ دین کے غلبے کی لڑائی تھی, یہاں پر چلے گی کس کی. تو لا یغرنک تقلب الذین کفروا فی البلاد, تو آپ کو دھوکے میں نہ ڈال دے ان لوگوں کا چلنا پھرنا جنہوں نے کفر کیا ہے شہر میں. یہ لوگ جو یہاں آ رہے ہیں وہاں جا رہے ہیں, یہ مت سمجھے کہ یہ لوگ کچھ بگاڑ دیں گے, کچھ نہیں کر پائیں گے. یہ یہود لوگ جو ہے مکے جا رہے تھے, مکے والے جو ہے یثرب آ رہے تھے, وہ جو ہے پھر خیبر جا رہے تھے, ادھر ادھر, اللہ تعالیٰ نے کہا کہ یہ لوگ کچھ نہیں کر پائیں گے. متاعن قلیل, تھوڑا سا ساز و سامان ہے, یہ 4 دن کی چاندنی ہے, پھر اندھیری رات. ثم مآواہم جہنم, پھر ان کا ٹھکانہ جہنم ہے, اور بئس المہاد, وہ بہت ہی برا ٹھکانہ ہے. لیکن الذین اتقوا ربہم, لیکن اس کے برس وہ لوگ جو اللہ تعالیٰ سے ڈرنے والے ہیں, لہم جنات تجری من تحت النہار, ان کے لیے باغات ہیں جن کے دامن میں نہریں بہ رہی ہوں گی, خالدین فیہا, اس میں وہ ہمیشہ ہمیش رہیں گے. نزلاً من عند اللہ, اور یہ بہترین بطور مہمان نوازی ہوگی اللہ کے پاس سے. وما عند اللہ خیر للابرار, اور اللہ کے پاس وہ چیز ہے جو بہتر ہے نیک لوگوں کے لیے. وَإِنَّ مِنْ أَهْلِ الْكِتَابِ, بے شک اہل کتاب میں سے کچھ ایسے بھی ہیں, لَمَنْ يُؤْمِنُ بِاللَّهِ, جو ایمان رکھتے ہیں اللہ پر, وَمَا أُنْزِلَ عَلَيْكُمْ, اور اس پر بھی جو آپ کی طرف نازل کیا گیا ہے, وما انزل علیہم, اور اس پر بھی جو ان کی طرف نازل کیا گیا ہے, اخاشین للہ, اب وہ جھکنے والے ہیں اللہ کے لیے, لا یشترون بآیات اللہ ثمنا قلیلا, اور وہ لوگ اللہ کی آیتوں کو نہیں بیچتے ہیں تھوڑی سی قیمت کے عوض, اولئک لہم اجرہم عند ربہم, یہ وہ لوگ ہیں جن کا اجر ہے ان کے رب کے پاس, ان اللہ سریع الحساب,
بے شک اللہ تعالیٰ بہت جلد حساب چکانے والا ہے۔ تو یعنی اللہ تعالیٰ فرما دیا کہ اہل کتاب میں سارے لوگ کرپٹ ہی نہیں ہیں، کچھ لوگ اچھے بھی ہیں۔ تو ایوری فیملی ہیز اے بلیک شیپ، اور ہر فیملی میں اچھے لوگ بھی رہتے ہیں۔ یا ایھا الذین آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا، اب آخری آیت ہے، یا ایھا الذین آمنوا، اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، اصبروا، صبر کرو، وصابروا، اور ڈٹ جاؤ، ورابطوا، اور مربوط رہو، واتقوا اللہ، اور اللہ تعالیٰ کو ناراض کرنے سے بچو، لعلکم تفلحون، تاکہ تم لوگ فلاح پاؤ۔ تو دو الفاظ ہیں یہاں پہ، یا ایھا الذین آمنوا اصبروا وصابروا، اے لوگ جو ایمان لائے ہو صبر کرو، اور صبر میں مقابلہ کر کے صبر میں ڈیفیٹ دے دو، یعنی سامنے والا جو دشمن ہے وہ بھی تو صبر کرتا کہ نہیں کرتا، اور آپ بھی صبر کر رہے ہیں۔ ابھی غزہ اسرائیل کی جنگ ہو رہی ہے، تو صرف کیا غزہ ہی والے صبر کر رہے ہیں؟ اسرائیلی فوجی نہیں مر رہا، تو وہ بھی صبر کر رہے ہیں، ان کا بھی اکنامیکل لاس ہو رہا ہے، ان کو بھی رات کی نیند نہیں آ رہی ہے، تو ادھر بھی صبر ہے، ادھر بھی صبر ہے۔ اب جو صبر میں جو ہے دوسرے کو ڈیفیٹ دے دے گا، وہ اسی کی جیت ہوگی۔ تو ان کے لیے صبر کرنے کے لیے تو کوئی جو ہے پیمانہ بھی نہیں ہے، حوصلہ بھی نہیں ہے، کیونکہ وہ مر گیا، ان کی دنیا فنا ہو گئی۔ تمہارے پاس تو صبر کے لیے یہ ہے کہ اگر ہم مر جاتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کے یہاں جو شہید کہلائیں گے اور جنت میں جائیں گے، تو ان کو تو وہ بھی امید نہیں ہے۔ تو اس لحاظ سے صبر میں جو ہے مقابلہ کر کے ان کو ہرا دو، اور پھر ورابطوا، مربوط رہو، واتقوا اللہ، اور پھر اللہ تعالیٰ سے ڈرو، لعلکم تفلحون، تاکہ تم لوگ فلاح پاؤ۔ تو یہ الحمدللہ یہ سورہ مکمل ہوئی، سورہ آل عمران۔ اب اس کے بعد ہم لوگ شروع کریں گے سورۃ النساء۔ تو پہلے پڑھ لیتے ہیں چار رکعت۔